تو بہرحال اس سری حقوقن ہند مطالبہ کر مول کر اولادس مطالبہ نجو کر مالس مطالبہ گھر واجن ثان خاندار سن حقوق خاندار ثان تو بجو غور سان میری کتھ خاندار ثان گھر واجن حقوق تو بہرحال ہمسائے ثان ہمسائے سن حقوق رشتہ دار ثان رشتہ دار سن پن حق کہیں ادا کر یہ گھر واجن بہرحال اس نش قصہ بار بار یو آئے گھر واجن نہ حس مون خاندار سے میں حق دن کی ستاون چھ پریشان چھ کر یہ چیز کر گئی یہ کتھ تو آو بیا مے بہرحال رات اترس بہ گھر تو آئی مے مستورات مے خاندار ستاؤن تمہیں برو سب گرو لوگت مے گھر واجن پریشان مے کھی یہ پہ ہے مسل کی تو اندرو برو کن یہ مسل یہ سارے حس گھر وول کر گھر واجن شکایت ٹھڑ تم سن حق یہ نہ پن حق دن کی تو یہ گھر وول دپان مے گھر واجن حق دن اولاد یہ دپان نہ مول چھ حق دن کی یہ مول دپان اولاد چھ حق دن ہمسائے دپان ہمسائے چھ حق دن کی سری سے حقوقن ہند مطالبہ اس مزاجی بنوت یتھے پہ سری کر خدا سند حقوقن ہند مطالبہ یا اللہ چھ سون حق چین عافیت سکون غلب دن یا اللہ اس کی دت مسلمان پریشان ات من کم الفاظ کی اس سری کر مطالبہ یا اللہ چھ وعد کورمت کہ سر بلندی کرو بہ تھی عطا یا اللہ اس کی گئی بغلو غالب کیس یا اللہ اس کی ظلم کرنا یا اللہ سون خون کی گو سست یا اللہ اس کی گئی کمزور اس کی تمام باطل کھلن گنن تو یا اللہ چھ نا وعدہ کورمت کہ بہ کرو سر بلندی تھی عطا بہ کرو امن و امان عطا بہ کرو چین و عافیت عطا بہ کرو عزت عطا یا اللہ سہ کت گو ات پہ گھر وول کر گھر واجن ہندس حقوقن مطالبہ تو یتھے گھن بل تمہیں دن چھ پن حق ادا کورمت تین تم پن حق ادا کرمت نتھ دن مل سن حق دس کران ثقہ مالی دن نیچے سن حق ست کر خاموشی اختیار بس کر پن حقوقن ہند مطالبہ یور حق کرا ادا اصل کیا خاندار کر خاندار سن حقوق پہ ہک سہ مطالبہ کر مین گھر واجن چھ مین حقوق دن کی یوتان یہ پن حق ادا کر توتان ہک مطالبہ حقس کر معقول کت یوتان ہمسائے ہمسائس حق دی یہ کتنے ٹھڑ تم سن حقوق ٹھڑت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن دور خلافت مز آو والد صاحب پنس اولاد سن شکایت کرنے آو کر شکایت اے امیر المومنین اس حاض مے نیچو چھ نہ حق دن کی اسلام مین حقوق اس تھے تم چھ ادا کران کی امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ فرمو کہ یہ ون اکوئے نفر اتن اس لیے گھن دشوے آن مدعا تو مدعا علیہ گھن برو کہیں آن اس لیے کر بہ کم فیصلہ ٹھیک ون تمس متعلق کت چون نیچو تیس اتن آد بوز دشونی ہز پہ کر بہ کم تو مٹ دہ مزرات تم آس اتن اک سن کت گھن انسان بوزن دشونی دڑین کت ضروری بوز ہم سن یہ تو آ بہ آؤس بہ کر پن صفائی پیش آس آو بیاہ نفر سہ کر پن اگر مٹ دہ تم اک سن روز تو پہ بوز بی سن تہ سہ گھس ایک طرف آس اس لیے دشوے آپ برو کہ اد گھس کم فیصلہ یہ بہرحال اسلام اخ طریقہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ فرمو کہ تھی انو پن نیچو تہ رٹ تمس برو کہیں کرو یہ مسلہ حل اون ام پن اولاد رٹ آو حضرت فرموس کہ چون مول ٹھیک متعلق شکایت کر کیا شکایت کر امیر المومنین فرموس یہ شکایت کر یہ دن نیچو چھ حق دن کی یم شریعت تمس وین حقوق اس تمہیں تمہن چھ پاسداری کر یہ نیچو وت یہ اولاد وت بس اے امیر المومنین تھی ون تو مے کیا مل سی ہوت مین حق یعنی مے ہوت مل سن حقوق کن والد صبس تھی مین حقوق حضرت فرموس اسلام چھ مظلوم کہ اسلام چھ ظالم مذہب کی ام والد صبس تھی حق تھمت اولاد سن اور اولاد تھمت والد صبن حق حس حضرت گڑ کمس حق کریں ادا بس گڑ مالس کریں اولاد سن حق ادا بس حضرت تم کیا حق گڈنک حق مالس کہ اولادس کر صحیح ناو کیا کرس صحیح اسلامی ناو دویم حق چھس کہ آزان دیس تریم حق چھس رس تربیت کرس قرآن ہچنائس حدیث ہچنائس نبی سن زندگی ہچنائس یہ ماشمس حق یہ ووت یہ بچہ عرض کور اے امیر المومنین میرس والد صبس ون تو کہ ام مین حق ادا کرمت ام مے صحیح ناو کورمت ام مے صحیح تربیت کرم یعنی ام چھ پن حق ادا کرمت کہ یہ کت پن حقوقن مطالبہ کران امیر المومنین فرمو کہ چون مقدمہ گھن دائر کی خالی چون مقدمہ یل نچہ نیچس حق دیت ژ کچھ مطالبہ کر نیچس یہ سری کر مطالبہ خدا سن حکومت یا اللہ چھ وعدہ کورمت کیا سر بلندی کرو تو یہ تھی مگر یا اللہ سری ذلیل رسوا گمت یہ سری پٹمت یہ سری لٹمت سون عزت سون خون گو سستہ یہ سری شکایت کرنا بڑا اہم سوال چھ کہین نہ